तुम कभी भी नेकी को नहीं पा सकते जब तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में वो चीज़ ना खर्च करो जो तुम्हें सबसे ज़्यादा महबूब हो। यानी नेकी कैसे आपको मिलेगी? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में जब भी आपने कोई चीज़ देनी हो, खर्च करनी हो, उससे खर्च करें जो आपको सबसे ज़्यादा महबूब है। इसमें हमारे लिए सबक क्या है, हमारे लिए पैगाम क्या है? बहुत से इसके पहलू हैं, सिर्फ एक पहलू अर्ज करना चाहूंगा जिसका मैंने जिंदगी में खुद भी मुशाहदा किया है। आपने देखा होगा कई बार लोगों के घरों में चीजें पुरानी हो जाती हैं, वो अपना फर्नीचर चेंज करना चाहते हैं, टीवी चेंज करना चाहते हैं, तो वो जो पुराना होता है ना, घर से निकालना होता है, वो जाके मस्जिद में रख के आ जाते हैं। ये इस आयत की सराहतन खिलाफ वर्दी है। यानी जिस चीज को आप अपने घर से निकाल रहे हैं तो वो आप अल्लाह की बारगाह में लेके आ जाते हैं, अल्लाह के घर में। कुरान मजीद ने क्या कहा कि अगर तुम नेकी को पाना चाहते हो तो जो चीज तुम्हें सबसे ज्यादा महबूब है अल्लाह की बारगाह में वो खर्च करो। आप तसव्वुर करें ना, आप असल में हमारा जो कि तसव्वुर दुरुस्त नहीं होता, हम ये समझते हैं कि हम शायद मस्जिद को दे रहे हैं होते, आप मौलवी साहब को नहीं दे रहे होते, वो आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दस्ते कुदरत में दे रहे होते हैं। तसव्वुर करें वो जात कितनी बड़ी है। तो जब भी देखें ना, आपका कोई मेहमान आता है, मसलन हमारी तहरीक में हमारे लिए किबला हजूर एक अदब की जगह है, हम अगर कोई उनको गिफ्ट देंगे तो कैसा देंगे? कोई पुरानी चीज उठा के देंगे? अगर रसूल पाक आपके सामने हो, आप कोई पुरानी चीज उठा के देंगे? अल्लाह तो सबसे की बारगाह में कोई चीज देने चाहो तो वो चीज दो जो तुम्हें सबसे ज्यादा महबूब हो। ये तसव्वुर समझा दिया कि नेकी को नहीं पा सकते जब तक सबसे महबूब चीज अल्लाह की बारगाह में खर्च नहीं करोगे। तो दूसरी बात, दूसरा रकू जो शुरू हुआ उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया वअतसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीया, ऐ मुसलमानों अल्लाह की रस्सी को मिलकर मजबूती से थाम लो, वला तफर्रकू, और तफरकाबाजी न किया करो। और इसी रकू में आगे जाके फरमाया कि जो लोग वला तकूनु कल्लज़ीना तफर्रकू वख्तलफू मिन बादि मा जाअहुमुल बय्यिनात, जिन लोगों ने फिर भी तफरकाबाजी जारी रखी और इख्तलाफात जारी रखे, वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, उनके लिए बहुत बड़ा अजाब है। आप सोचें थोड़ी देर के लिए, ये जो तफरकाबाजी का मतलब ये नहीं होता कि आपकी सोच मुख्तलिफ है, मेरी सोच मुख्तलिफ है, हर एक के सोचने का अंदाज मुख्तलिफ होता है, एक जैसा नहीं होता। तफरकाबाजी क्या होती है? तफरकाबाजी ये होती है कि आप हर दूसरे को जो आपसे इख्तलाफ करता है काफिर कह दें, बिदती कह दें, मुशरिक कह दें, गुस्ताख कह दें, गुमराह कह दें। और माशाअल्लाह हमारा जो मजहबी तबका है ये सारा बेस इसी पे करता है, ये सारा का सारा। यानी जो आपसे मजहबी तौर पर इख्तलाफ रखता है, देखिए अल्लाह पाक ने हर एक की ज़हनी सतह एक जैसी नहीं बनाई, हर एक की इल्मी सतह एक जैसी नहीं होती। तो जो आपसे इख्तलाफ कर रहा है, इख्तलाफ आका ने फरमाया इख्तलाफ उम्मती रहमतुन, अगर इख्तलाफ न होता तो दुनिया में इल्म तरक्की न करता। ये जो दुनिया में इल्म आगे बढ़ रहा है, ये देखें ना, अगर सारे जो सहाबा कराम ने इज्तिहाद किया उसी पे दुनिया रुक जाती, इमाम आजम पे दुनिया रुक जाती, तो ये इल्म आगे कैसे तरक्की करता? तो इल्म तो हर दौर में आगे बढ़ता जाएगा, तो इख्तलाफात भी होंगे। तो इख्तलाफ का माना ये है कि दूसरे के इख्तलाफ को इख्तलाफ ही रखें, उसे मुखालफत में न बदलें, उसे दुश्मनी में न बदलें, आप उसकी राय से इख्तलाफ करें। लेकिन हमारी बदनसीबी क्या है, बिलखसूस मजहबी तबके की, जो बंदा आपसे इख्तलाफ करता है स्ट्रेट अवे कह देते हैं ये काफिर है, ये बिदती है, ये मुशरिक है, इसकी मस्जिद में नमाज ही नहीं होती, दाढ़ी छोटी बड़ी हो गई है, उसके ऊपर फतवे आ गए, टोपियां मुख्तलिफ रंग की हो गई, पगड़ियां मुख्तलिफ रंग की हो गई, हम तो इतने नीचे गिर गए हैं। आप तसव्वुर करें, इमाम आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इमाम शाफी रहमतुल्लाह तआला अलैह उनकी कब्र पे गए। इमाम शाफी रहमतुल्लाह तआला अलैह का अपना जो मसलक है वो रफ़अ यदैन करते हैं और सुन्नत समझ के करते हैं। उन्होंने इमाम आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र पे जाके नमाज पढ़ी, रफ़अ यदैन ही नहीं किया बारगाह में।
अपनी तहकीक पे अमल करते हुए हया आती है। ये अदब था एक दूसरे का। और हुजूर क़िबला सैयदी शेखुल इस्लाम फरमाते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो भी काम किया है ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की अपनी डिवाइन प्लानिंग थी। किसी को कहा कि भाई आप रफ़अ यदैन कर लें, किसी से कहा आप रहने दें, किसी से कहा ऊंची आमीन कर लें, किसी से कहा खामोश रहें। ये सारी उसके महबूब की सुन्नतें थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि मेरे महबूब की हर सुन्नत क़यामत तक जिंदा रहे। अल्लाह वाले इख्तलाफ को ऐसे समझते हैं और मौलवी इस पे झगड़े करते हैं, मुनाजरे करते हैं, फतवे लगाते हैं। आप देखें है तो हर एक के पास हुजूर की कोई सुन्नत ही है ना। तो इख्तलाफ को कभी भी तफरकाबाजी में, और ये पैगाम भी आपको सिर्फ मिनहाजुल कुरान से मिलेगा। बाकी आप जरा किसी और मस्जिद में जाएं और उनसे कह दें कि मैं किसी वहाबी के पीछे नमाज पढ़ के आ गई हूँ, वो कहेंगे पहले अपने आप को पाक करें आप। यानी इतनी हमारे यहाँ तंग नजरी है। हमारे इलाके की बात है, तबलीगी जमात के लोग मस्जिद में आ जाते, लोग मस्जिद धोते थे। यानी इतना लोगों का ज़हन बना दिया गया है कि इनका मसलक दूसरा है। देखें छोटे मोटे इख्तलाफ सहाबा कराम में थे। ये जो 4 मज़ाहिब हैं फिक़्ह के, इख्तलाफ हुए तो बने हैं ना, लेकिन हमारा अकीदा क्या है? हम हर एक को हक समझते हैं। हम इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला अलैह को भी हक समझते हैं, इमाम मालिक को, इमाम अहमद बिन हम्बल को, हम सारे इमामों को हक समझते हैं, उनकी तहकीक को हक समझते हैं। लेकिन हम किसी एक इमाम की तकलीद करते हैं। तकलीद अपने इमाम की करें। देखिए ना, हम मिनहाजुल कुरान के लोग, हुजूर सैयदी शेखुल इस्लाम हमारे उस्ताद हैं, हमारे मुर्शिद हैं, हमारे मुरब्बी हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं किसी दूसरे आलिम को आलिम ही ना समझूं, मैं किसी दूसरे की इज्जत ही ना करूं। आपने फरमाया जो मेरा शागिर्द है और जिसने मुझसे कोई सीखा है, अगर वो किसी दूसरे आलिम की इज्जत नहीं करता तो वो मेरी भी नहीं करता। फिर उसने मुझसे क्या सीखा है? फिर आगे चल के कुरान मजीद ग़ज़वा बदर का जिक्र करता है और फरमाया वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबदरिन व अंतुम अज़िल्ला फत्तकुल्लाह लअल्लकुम तशकुरून। ऐ लोगो, याद करो जब तुम बड़े थोड़े से थे, कमजोर थे, अल्लाह पाक ने तुम्हारी मदद की। और मदद भी कैसे की? पहले 1000 मलाइका उतार दिए। तो ऐसे ही आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुना मुसलमानों ने कि 1000 काफिर आ रहे हैं। पहला मार्का था, घबरा गए सहाबा कराम। देखें सहाबा कराम भी इंसान थे, इंसानी नफ्सियात थी। आम इंसानों की तरह सोचते थे कि हुजूर हम तो 313 हैं, उधर से 1000 आ रहा है। अल्लाह पाक ने 1000 मलाइका उतार दिए। तो सहाबा कराम ने कहा कि उनके पास तो बड़ा असला है, बड़ी तैयारी के साथ आ रहे हैं, मदद थोड़ी और चाहिए। आकर ने फरमाया 3000 हो जाए तो काफी है। तो बस हुजूर ने सहाबा कराम को ऐसे कहा ही, अल्लाह पाक ने 3000 मलाइका उतार दिए। और 5000 मलाइका को अल्लाह पाक ने फरमाया कि तुम तैयार रहो। मुमकिन है मेरा महबूब 5000 कह दे, 5000 नीचे उतर जाना। इसमें बहुत से पहलू हैं, लेकिन एक पहलू आप ये देखें कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अल्लाह के साथ जो ताल्लुक है और अल्लाह का अपने महबूब के साथ जो ताल्लुक है, बस उसके महबूब ने ऐसी जबान से निकाला, आपकी जबान मुबारक से निकला, अल्लाह की तकदीर बन गई। यानी अभी हाथ भी नहीं उठाए, बस सहाबा कराम से कलाम कर रहे थे और फरमाया 3000 आ जाए तो काफी है ना। फिर खुश हो तो सहाबा कराम ने कहा जी अल्लाह पाक ने इंतजार ही नहीं किया कि मेरा महबूब कहे, 3000 मलाइका वहीं उतार दिए। फिर आगे चल के कुरान मजीद ने मोहसिन की तारीफ की है। और मोहसिन कौन होता है? फरमाया अल्लज़ीना युनफिकूना फिस्सर्राए वद्दर्रा वल काज़िमीनल गैज़ वल आफीना अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मोहसिनीन। फरमाया अल्लाह ने जन्नत तैयार की है मोहसिनीन के लिए, और वो खुदा के महबूब हैं। उनकी पहली अलामत ये है कि वो खुशहाली में हूं या तंग हाली में हूं, दोनों हालतों में अल्लाह की राह में खर्च करते रहते हैं। वल काज़िमीनल गैज़, गुस्से को पी जाते हैं। अच्छा, यहाँ हुज़ूर सैयदी शेखुल इस्लाम ने बड़ी जबरदस्त तफसीर की है कि इसका मतलब ये नहीं है कि उन्हें गुस्सा नहीं आता। गुस्सा आना एक इंसानी फितरत है, लेकिन मोहसिनीन की अजमत क्या होती है
کہ غصہ آتا ہے تو اس کو والعافین عن الناس، پھر وہ لوگوں کو معاف بھی کر دیتے ہیں، واللہ یحب المحسنین، اور معاف کرنے سے بڑھ کر وہ لوگوں پر احسان بھی کر دیتے ہیں۔ اس کی شرح میں ایک واقعہ آیا ہے امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ کا۔ آپ کے ہاں مہمان آئے، غلام کھانا لے کے آیا، تو جیسے ہی آپ کے پاس پہنچا نا، اس کا پاؤں پھسلا اور کھانا مہمان کے اوپر گرا دیا۔ آپ کو تقاضا ہے بشریت، ایسے تھوڑا سا ناراضگی کے آثار آئے چہرے پر، اور وہ بھی امام حسن مجتبی کے گھر کا غلام تھا۔ آپ اس کی قرآن فہمی دیکھیں اور امام حسن مجتبی کی مزاج شناسی دیکھیں، اس نے فوراً یہ آیت پڑھ دی کہ الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ۔ امام حسن مجتبی نے فوراً وہ جو چہرے پہ تھوڑا سا اثر بھی آیا نا، فوراً اس کو بدلا، تو غصے کو ضبط کر لیا اور معاف کر دیا، اور اس نے جب کہا نا واللہ یحب المحسنین، آپ نے کہا جا میں نے تجھے آزاد کر دیا۔ یہ کردار تھا، یعنی آپ اہل بیت رسول کا کردار دیکھیں تو قرآن کی آیات آپ کو نظر آئیں گی ان کے کردار کے اندر۔ اس لیے آقا نے فرمایا کہ لوگوں تمہارے پاس دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب ہے اور ایک میری اطرت اہل بیت ہے، ان دونوں کو اگر تم تھام لو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے۔ یعنی اگر قرآن کی عملی پیکر دیکھنے ہوں تو وہ حضور کی اہل بیت ہے، کیونکہ قرآن اس گھر میں اترا ہے، ان کی ساری جو تربیت ہوئی ہے وہ قرآن مجید کے ساتھ ہوئی ہے۔ پھر اگلا ایک مضمون بیان ہوا ہے، آگے غزوہ احد کے واقعات ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ غزوہ بدر میں مسلمانوں کو فتح ہوئی اور غزوہ احد میں جا کے شکست ہو گئی، تو صحابہ کرام کے دل بڑے ٹوٹ گئے، اتنے ٹوٹے کہ لوگوں نے تلواریں چھوڑ دیں، اور کچھ صحابہ کرام تو میدان جنگ چھوڑ کے مدینہ پاک چلے گئے۔ آقا ان کو پیچھے سے بلاتے رہے کہ آ جاؤ واپس۔ حضور کے شہید ہونے کی خبریں پھیل گئیں، 70 صحابہ زخمی ہو گئے، 70 شہید ہو گئے۔ تو اب صحابہ کرام کے دل میں خیال آیا، یہ کیسے ممکن ہو گیا کہ اللہ کا رسول بھی ہمارے اندر اور ہم حق پر بھی ہیں، پھر ہمیں شکست ہو گئی۔ اللہ رب العزت نے اپنا ایک اصول بیان کیا، اور اصول کیا بیان کیا؟ اللہ پاک نے فرمایا کوئی بات نہیں، پچھلے سال تم نے تو بھی ان کو ایک ضرب لگائی تھی نا، یعنی بدر کے اندر تم نے بھی تو ان کے 70 لوگ قتل کیے تھے، 70 قیدی کر لیے تھے، اس سال اگر تمہیں زخم پہنچا ہے تو کوئی بات نہیں۔ وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، فرمایا یہ دنوں کا ہیر پھیر ہے، کبھی تم فاتح ہوتے ہو، کبھی تمہیں شکست بھی ہو جاتی ہے، اس سے گھبرایا نہ کرو، یہ جو دن ہیں یہ آتے جاتے رہتے ہیں۔ اسی کی اقبال نے تفسیر کی، اقبال نے کہا کہ اہل ایمان دنیا میں صورت خورشید جیتے ہیں، اہل ایمان دنیا میں صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے۔ تو کبھی آپ کی زندگی میں اپس اور ڈاؤن کا یہ سارا کا سارا ایک سرکل، تو کبھی آپ ڈاؤن چلے جائیں تو یہ نہ سمجھے کہ معاذ اللہ آپ حق پہ ہی نہیں ہیں۔ اگر آپ کا دشمن جو باطل پر ہے، اگر وقتی طور پر اسے فتح ہو جائے، کسی کا وقتی طور پر فاتح ہو جانا اس کے حق ہونے کی دلیل نہیں، یا میدان جنگ میں کوئی جیت جائے بظاہر، دیکھیں نا کربلا کے مارکے میں کیا ہوا، بظاہر تو یزید ہی جیتا ہے نا، لیکن حقیقت میں کیا وہ جیتا ہے؟ حقیقت میں تو امام حسین ہی جیتے ہیں، اور قیامت تک وہی جیتے ہیں، اور حقیقت میں بھی وہی جیتے ہیں۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ اچھا پھر آگے ایک اور بڑا اہم مضمون شروع ہوا ہے، اسی میں پھر جب صحابہ کرام کے دل ٹوٹے نا، اللہ رب العزت نے ایک اصول بیان کیا کہ انبیاء کے ساتھ کون لوگ رہتے ہیں، ان کی صفات بیان کی، اور فرمایا وَكَأَيٍّ مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ، کتنے انبیاء گزرے ہیں جن کے ساتھ بڑے ربانی لوگ تھے، ربیون کثیر، بڑے رب والے ربانی لوگ تھے۔ فما وہنوا لما اصابہم فی سبیل اللہ، فما وہنوا فی لما اصابہم فی سبیل اللہ، کہ انہیں اللہ کی راہ میں جو بھی تکلیفیں پہنچی ہیں، فما وہنوا کا مطلب ہوتا ہے، وہن کہتے ہیں ہمت ہارنا، انہوں نے کبھی ہمت نہیں ہاری۔ وما ضعفوا،
کبھی کمزور بھی نہیں پڑے، ومستقانو، اور کبھی جھکے بھی نہیں ہیں۔ تو 3 صفات بیان کر دی۔ تو فرمایا اگر تم نے نبیوں کی معیت میں رہنا ہے، زمانہ کوئی بھی ہو، آج بھی اگر آپ یہ 3 اصول اپنا لیں کہ حق کی خاطر کبھی آپ کمزور بھی نہ ہوں، آپ کے اندر کوئی کمزوری بھی نہ آئے، آپ کبھی باطل کے ساتھ سمجھوتا بھی نہ کریں اور کبھی کمزور بھی نہ پڑیں، تو آپ یوں سمجھیں کہ آپ اللہ کی نبی کی معیت میں ہیں۔ واللہ یحب الصابرین، اور اللہ صبر کرنے والوں کو ہمیشہ اپنا محبوب رکھتا ہے۔ اور آخری مضمون تو بہت سے زیادہ تھے، پھر آگے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اللہ رب العزت نے آپ کے اخلاق کا ذکر کیا اور فرمایا کہ میرے محبوب آقا علیہ الصلوۃ والسلام تھوڑا سا جب دیکھا نا کہ لوگ میدان جنگ چھوڑ کے چلے گئے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام ادھر زخمی ہیں، چہرہ انور سے خون بہ رہا ہے، صحابہ کرام کی لاشیں پڑی ہیں، شہادتیں ہو گئی ہیں، تو تھوڑا سا دل میں ایسے ہی خیال آیا کہ ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، چھوڑ کے نہیں جانا چاہیے تھا۔ تو اللہ رب العزت نے فوراً قرآن مجید کی یہ آیت اتاری اور فرمایا کہ میرے محبوب کوئی بات نہیں، ان سے اگر غلطی ہو گئی ہے آپ ان کو معاف کر دیں، ان کو معاف کر دیں۔ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ، کہ فرمایا میرے محبوب کوئی بات نہیں ہے، آپ کو جو اللہ نے اپنی رحمت کا حصہ عطا فرمایا ہے یہ اللہ کی رحمت ہے، لِنْتَ لَهُمْ، کہ آپ ان کے لیے نرم دل ہیں، اور اے میرے محبوب اگر آپ سخت دل ہو جائیں گے تو یہ بھاگ جائیں گے، یہ بھاگ جائیں گے۔ فَاعْفُ عَنْهُمْ، میرے محبوب ان کو معاف کر دیں، وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ، اور ان کے لیے استغفار طلب کریں۔ اب آپ یہاں سے وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، میں ایک اصول سمجھانا چاہتا ہوں یہاں پر دین کا کام کرنے والوں کے لیے بھی۔ یہ جو ہم لوگ دین کا کام کرتے ہیں نا، مذہب کا کام کرتے ہیں، مسجد کا کام کرتے ہیں، ہمارے لیے بھی اصول یہی ذہن میں رکھنا چاہیے، اصول یہی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اگر آپ نرم دل رہیں گے تو لوگوں کا جم گھٹا لگا رہے گا۔ وہ اقبال کا شعر ہے نا کہ کیوں ہجوم ہے میں خانے میں، کیوں ہجوم ہے، بات فقط اتنی ہے کہ پیر مغاں ہے مرد خلیق، پیر مغاں ہے مرد خلیق، کہ وہ جو ادھر بیٹھا ہوا ہے نا وہ مرد خلیق ہے، اس لیے میں خانے میں لوگوں کا ہجوم لگا ہوا ہے۔ اگر مذہبی لوگ بد اخلاق ہو جائیں، زبان دراز ہو جائیں اور اپنے علم کا روب ڈالیں کہ میں عالم ہوں، میں لوگوں کو میری عزت کرنی چاہیے، کوئی نہیں عزت کرتا۔ اللہ رب العزت نے کہا میرے محبوب یہ جو آپ کے اوپر جانے دیتے پھر رہے ہیں نا، آپ کے نام پہ قربان ہوتے پھر رہے ہیں، اس کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ آپ کو اللہ نے نرم دل بنایا ہے اور یہ اللہ کی رحمت ہے آپ پر۔ اس سے ایک اور بات بھی سمجھ آئی، جتنی زیادہ کسی پہ اللہ کی رحمت ہوگی وہ اتنا زیادہ نرم دل ہوگا۔ دل کی نرمی اللہ کی رحمت کی علامت ہوتی ہے۔ اور اعظم چشتی کا شعر ہے، وہ کہتے ہیں کی اعجاز خلق دا تیرے، جیڑا آوے او وک جاوے تے کوئی ورلا جان بچاوے۔ اے میرے آقا، اللہ نے جو آپ کو اعلیٰ اخلاق دیا ہے، یہ آپ کے اخلاق کا عالم ہے، جو بھی آپ کی بارگاہ میں آتا ہے وہ بک جاتا ہے۔ لیکن حضرت زید بن حارثہ کے چچا اور والد آئے کہ آپ آئیں ہمارے ساتھ، اس نے کہا ٹھیک ہے آپ میرے باپ ہیں، لیکن جو مجھے محبت اس گھر سے ملی ہے نا، باپ کو چھوڑ دیا، گھر والوں کو چھوڑ دیا، لیکن تاجدار کائنات کی غلامی کو نہیں چھوڑا۔ تو قرآن نے اس کا سبب بیان کیا ہے کہ یہ حضور پہ جانے کیوں دیتے ہیں، ماں باپ سے بڑھ کر عزت کیوں دیتے ہیں، کہ میرے آقا آپ بھی تو نرم دل ہیں نا، آپ بھی تو اپنی اولاد سے بڑھ کر اپنے صحابہ کا خیال رکھتے ہیں۔ یہی مذہبی طبقے کا بنیادی کام بنتا ہے کہ ہمیں با اخلاق ہونا چاہیے، جو بندہ بھی ہمیں ملے کم از کم اتنا تو کہے نا کہ بندہ اچھے اخلاق کا ہے، تو ہم کہیں نہیں وہ ذرا روب راب ہونا چاہیے، ڈر ڈور ہونا چاہیے، آنکھیں سرخ ہونی چاہیے، پتہ چلے کہ مولوی صاحب بھی جلال والے ہیں۔ یہ جلال جلول کوئی نہیں ہوتا، یہ بد اخلاقی ہوتی ہے۔ رسول سے بڑی عزت کس کی ہوگی کائنات میں؟
اس سے بڑا درجہ کس کا ہوگا؟ آپ کی پوری زندگی میں دیکھ لیں، زندگی میں کبھی کسی کے ساتھ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی تھوڑا سا کوئی ایسا کیا روب ڈالنے کے لیے؟ ان سے بڑا درجہ کائنات میں کس کا ہوگا؟ وہ تو ایسے بیٹھتے تھے کہ کسی کو بعد اوقات لوگوں کو بتانا پڑتا تھا کہ یہ ہمارے رسول بیٹھے ہیں، اور صحابہ کرام کے ساتھ ایسے کام کرتے اور انہیں کہتے بھائی میں تو آپ کا بھائی ہوں، میں تو آپ جیسا ہوں۔ لوگوں نے اس سے مغالطے بھی کھا لیے۔ تو یہ آقا کی محبت تھی، یہ آپ کی شفقت تھی، یہ آپ کا پیار تھا۔ اگر دوستان محترم اس اخلاق کو ہم بھی اپنا لیں گے تو ہماری مسجدیں بھی آباد ہو جائیں گی، یہاں بھی کوئی کمی نہیں رہے گی۔ بنیادی طور پر قرآن نے ایک اصول دے دیا، اگر آپ اپنے مے خانے کو آباد رکھنا چاہتے ہیں، اپنے مرکز کو، اپنے سینٹر کو، اپنی مسجد کو، اپنی تنظیم کو، تو اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اللہم انا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اللہم نور قلوبنا بنور القرآن۔ اللہم زین اخلاقنا باخلاق النبی الکریم الامین صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔